بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علیہ و صحابہ و بارک وسلم السلام علیکم اسٹوڈنٹس ویلکم ٹو علم کی دنیا نے کیمپس ٹور پہ کے ہوپ فلی آپ سب ٹھیک ہوں گے کرونا وبا ابھی تک موجود ہے احتیاطی تدابیر کو آپ نے ضرور اپناتے رہنا ہے بالکل بھی سست نہیں پڑنا کیونکہ ابھی کرونا وبا میں جیسے ہی کمی دیکھنے کو نظر آ رہی ہے جو تعلیمی ادارے ہیں جو کہ بند تھے ان کو مرحلہ وار کھولا جا رہا ہے اس کے علاوہ جو امتحانات کا سلسلہ تھا وہ بھی دوبارہ بحال ہوتا جا رہا ہے اور جو آپ کے امتحانات مؤخر ہوئے تھے انہیں منعقد کرنے کی انہیں کنڈکٹ کروانے کی تیاریاں ہوتی جا رہی ہیں اور اس حوالے سے مختلف جو بورڈز ہیں وہ پلان وہ ڈیٹ شیٹ جاری کرتے جا رہے ہیں اس سے قبل ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ فیڈرل بورڈ بھی امتحانات کنڈکٹ کرنے کے حوالے سے حتمی ڈیٹ شیٹ جاری کر چکا ہے پشاور بورڈ خیبر پختونخوا کے تمام تعلیمی بورڈز بھی اس حوالے سے بتا چکے ہیں وہ بھی 23-24 جون سے امتحانات کا سلسلہ شروع کر دیں گے اس کے علاوہ ابھی جو میں آپ کو بتاؤں گا وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے ایک جو نوٹیفکیشن شیئر کیا اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جس پر انہوں نے یہ کہا کہ اس حوالے سے این او سی جاری کر دیا گیا ہے برٹش کونسل کو کہ وہ او لیول کے طلبہ کے امتحانات 26 جولائی سے لے کر 6 اگست تک کنڈکٹ کروا لیں یعنی انہیں ٹائم دے دیا کہ انہیں بتا دیا کہ 26 جولائی سے لے کر 6 اگست تک آپ اپنے او لیول کے امتحانات جو ہیں وہ کنڈکٹ کر سکتے ہیں اور اپنے اپنے او لیول کے طلبہ کے امتحانات 26 جولائی سے لے کر 6 اگست تک ہیلڈ کروا لیں یعنی اب 26 جولائی سے 6 اگست تک او لیول کے طلبہ کے امتحانات ہوں گے اور اس حوالے سے ساتھ یہ کہا گیا کہ جب یہ امتحان ہو جائیں گے تاکہ طلبہ آگے اے لیول اپنی تعلیم آگے جاری رکھ پائیں اور اے لیول کی تعلیم کی جو ان کی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو آگے کنٹینیو کر پائیں تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ یہ امتحانات کنڈکٹ کروائے جائیں گے کرونا ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے کرونا ایس او پیز کو فالو کرنا ضروری ہوگا ایس او پیز پر عمل کرنا ضروری ہوگا احتیاطی تدابیر تمام جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے گورنمنٹ کی جانب سے بتائی گئی ہیں ان کو اپنانا ضروری ہوگا لہٰذا یہ وزارت تعلیم نے اس حوالے سے فائنلی طور پر او لیول کے طلبہ کے حوالے سے امتحانات کنڈکٹ کرنے کے لیے بھی نوٹیفکیشن جاری کر دی ہے اب او لیول کے طلبہ کے بھی امتحانات کنڈکٹ ہوں گے 26 جولائی سے لے کر 6 اگست تک اور اس کے علاوہ جو ایس او پیز ہیں ان کو تو فالو کرنا ضروری ہوگا اور اس کے علاوہ جو دیگر ایگزامز ہیں پنجاب بورڈز ہیں اور دوسرے بھی ان کے بھی امتحانات کنڈکٹ کرنے کے حوالے سے اعلان کیا جا چکا ہے اور جو کہ فیڈرل جو بورڈ ہے وہ 23-24 جون کو وہ بھی اپنے امتحانات شروع کر رہا ہے اور اس کے علاوہ پشاور بورڈز کے پی کی بورڈز بھی وہ اپنے امتحانات کنڈکٹ کرنے کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں 23 اور 24 جون سے پنجاب کے بھی تمام بورڈز کی جو حتمی ڈیٹ شیٹ ہے وہ جلد جاری کر دی جائے گی جیسے ہی جلد جاری کی جائے گی وہ پنجاب کے تمام بورڈز کی ڈیٹ شیٹ کے کون سے دن کون سا پیپر ہوگا تفصیلی وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے آپ کی چونکہ امتحانات اب کنڈکٹ ہونے ہیں چونکہ اس سے قبل تمام وزراء تعلیم 12 کا چونکہ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب بھی یعنی اور اس کے علاوہ صوبائی وزیر تعلیم ڈاکٹر مراد راس بھی کہ اس بار کسی بھی طالب علم کو بغیر امتحان کے پاس نہیں کیا جائے گا امتحانات ہر صورت کنڈکٹ کیے جائیں گے کوئی طالب علم اپنے ذہن میں یہ بات مت رکھے کہ امتحانات نہیں ہوں گے البتہ پریکٹیکل میکسیمم طلبہ کے پریکٹیکلز نہیں ہوں گے اور بعض اگر کسی بورڈ نے پریکٹیکل کنڈکٹ کرنا ہوئے تو وہ ہم آپ کو بتائیں گے لیکن ابھی تک جو فیصلہ ہے کہ پریکٹیکل اس بار کنڈکٹ نہیں کیے جائیں گے آپ کے امتحانات کے متعلق تعلیم کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آئے گی ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے فی الحال ہمیں دیں اجازت اللہ حافظ